صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے دست مبارک سے آب کوثر پینا چاہیں گے. ہاتھ اٹھا کے بول دے سبحان اللہ. شعر دیکھیں گے کہ توہرے امتیاں کے پیاسے لاگل با, ارے توہرے امتیاں کے پیاسے لاگل با, ہمنی کے توہرا پہ آس لاگل با, ہمنی کے توہرا پہ آس لاگل با. کوثر کے ہاں آقا, کوثر کے ہاں آقا, کوثر کے پانی پلائیتا ہو امنا کے للنوا, کوثر کے پانی پلائیتا ہو امنا کے للنوا. یہاں سے مقطع حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ کر لیں ارشاد. کہ رحمت کے برکھاما نت دن نہ آوے, جزاک اللہ اسلام افزائی کا. کہ رحمت کے برکھاما نت دن نہ آوے, ہر کی ہوں آپن مقدر جگاوے, ہر کی ہوں آپن مقدر جگاوے. عابد کے ہاں آقا عابد کے قسمت جگیتا ہو آمنا کے عابد کے قسمت جگیتا ہو آمنا کے للنوا, ہمرو کے ایک دن بلائیتا ہو آمنا کے للنوا, طیبہ نگریا گھمیتا ہو آمنا کے. ماشاءاللہ جزاک اللہ سبحان اللہ.